Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apne kisi amal pe sahara hi nahi hai. Apne kisi amal pe sahara hi nahi hai. Toba kiye baghair guzara hi nahi hai. Toba kiye baghair guzara hi nahi زاویے سے دیکھا جہاں تک نظر گئی ہر زاویے سے دیکھا جہاں تک نظر گئی رحمت کا اس کی کوئی کنارہ ہی نہیں ہے رحمت کا اس کی کوئی کنارہ ہی نہیں ہے سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب غافل ہے تو کہ دل سے پکارا ہی نہیں ہے توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے اس کے سوا جھکائے کہیں بھی بشر جبین اس کے سوا جھکائے کہیں بھی بشر جبی یہ بات کبریا کو گوارا ہی نہیں ہے توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے اور یہ شعر تو بہت عجیب ہے محشر میں منہ دکھائیں گے اللہ کو کس طرح محشر میں منہ دکھائیں گے اللہ کو کس طرح
محشر میں منہ دکھائیں گے اللہ کو کس طرح اللہ نے گھر کہاں یہ ہمارا ہی نہیں ہے توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے ایسا ہے کون عالم فانی میں اے فقیر ایسا ہے کون عالم فانی میں اے فقیر جو زندگی کے کھیل میں ہارا ہی نہیں ہے توبہ کیے بغیر گزارا ہی نہیں ہے سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب سنتا بھی ہے سوال وہ دیتا بھی ہے جواب غافل ہے تو کہ دل سے پکارا ہی نہیں ہے اپنے کسی عمل پہ بھروسہ ہی نہیں